جائے نماز کا بنا دیا گیا تاکہ زائرین کو پتہ لگ سکے تیسرے دروازے کو بنوا پھر بڑھ کے گاڑی کے پاس آؤ جو آپ ہی آؤ وہ جگہ کے جسے قبلہ تبدیل ہوا تھا وہ مسجد ہے جتنے اللہ پاک نے حکم دیتا کہ تسی اس سائڈ کی بجائے اس سائڈ سے نماز پڑھو یعنی قبلہ تبدیل کی طرف ہو گیا یہ مسجد ہے گڈی ادھر کھڑی تھی کدھر جا رہے ہیں